अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्री वज़्ज़मान। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह या जाफ़र इब्न मुहम्मद अय्युहस्सादिक़। अय्याम शहादत मौला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम यमुरयुतंग दे फरिस पीशा पीश इंशाअल्लाह हज़रत फ़क़ीर सामक असल चिगनतिस तज़क्कुरन अर्ज़बत व दी हदीस शरीफ पे योसियत पे मतालिब कुल्ला चुनची तवज्जुह बेत। मौला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रईस मज़हब तशय्युअ यरंग नंगी इमाम कुन्यानुगना बेहतरीन स्केते मारिफ दीन नशर तंगमयुद पैनुग मोहलत हब से मजहब हक़ शिआ जहान फरिस स्तंस पयुद पी वदी चेहरा हकीकी पो आलमा मुंचुक पयुद पी ज़ाहिर बस पयुद पी दुसो शख्सियत चिक खुरी फ़िक पे अहादीस हर ज़मीना नफ़्युक संगता मन मंगमो अज जुमला रिवायत नूरानी की मौला फ़िक पेशिता नगता धोनेतंग हदीस उन्वान बसरीन अजीज़ान वाक़अन गतंगा अहल बैत संग मकसल कुन नूर इन अहल बैत दस्तूरात कुन सबब रुश्द व तकामुल इन कलामुकुम नूरुन व अमरुकुम रुश्द। ज़ियारत जामिआ कबीरें दचिक इमाम हादी अलैहिस्सलाम इस कसल मोलतंग या मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दचिक मोल्स इन तस्मउ क़ौली व तुतीउ अमरी अहदिकुम सबील अर्रशाद। अगर खंतेज ना इमाम हुसैनी कसल कुन न्यानेर नतंग से नी दस्तूर कुनी इताअत बनका तो अहदिकुम सबील अर्रशाद नस रुश्दो कमाल व तरक्की दिलम पे तरफ लखनता हिदायत बचाइन चानदीर इंचान कुनिर संगमा हदीस कुनिज इंसान सिंगिंग जिंदा बचाइन सिंगिंग जिंदा जगचा सिंग लहयात शजदे बचा नूर शजदे बचा व नतीजा हर ज़मीने इंसान इस चाहे इक़्तिसादी लिहाज से मादी मानवी दीन और दुनिया न आखिरत लिहाज से रुश्दो कमाल तरफला दिरिंचन कुनी दस्तूरात न कसल कुनी का जामा अमल कोने सफ़र बायन चैन व थुन मयन चैन जामे हदीस कुने आना चिक मौला इमाम सादिक़ फ़िक पेशिताना यादगार उन्वान बसरी वास्ते कहता थुन से तंग देना हदीस उन्वान बसरीन दी हदीस शरीफ पो यरा नंगलतुस लेक से न जामे न कामिल इन मोहित पे नुस्खे कि गती बुजुर्गान उलमा मन मंगमुस खुंती शागिर्द कुन ना दोस्तान न गंगमला लेक से न सिफारिश बासों से अज जुमला सैयद अली काजी फ़िक पो आयतुल्लाह सैयद अली काजी कि लेक से न बा शख्सियत बा तक़वा एक उस्ताद अखलाक व तज़किया आयतुल्लाह बहजदना बाकी दो बुजुर्गान कुन मिसल अल्लामा तबातबाई दे बुजुर्गान कुन उस्ताद इनखन दी शख्सियत पुज खुरी शागिर्दान कुन ला दोस्तान कुन ला लेक से नस्के तो सिफारिश बेतपा दी हदीस उन्वान बसरी पुजबरी से खिंती चंदे दुख पर वशाइन हफ्ते अगर जगह मसूना हफ्ते सर पचिंगिस कम से कम दे हदीस शरीफ पुला मुतालअता से दी मतालिब कुन रंगी तवज्जो है उनकी उमर वशाइन ज़र छाना द्यून सिफारिश चिया बेज़रबाना दी हदीस शरीफ पे नुंगता हम इबादत लिहाज से इल्म लिहाज से मुख्तलिफ ज़मीना नफ़्युक से नुक जामे इन मयत पे नुस्खे उसूल का तो इमाम सादिक़ फ़िक ज़ियाद तंग मछाचेद अब यूँ उन्वान बसरी खुरंग स्वीन जू ज़रबाना दी हदीस शरीफ पो अल्लामा मजलिसी रहमतुल्लाह अलैह फ़िक बिहार हैं नुक कसल मौलद ना वजद तो बेखती शेख बहाई खुद शेख बहाई फ़िकबरी सियत पे ख़त पोंगा थोप व दे हिसाब पे क्या अल्लामा मजलिसी फ़िकपुज़ नकल बेत शहीद अव्वली फ़िकपुज़ खुरी उस्ताद पेशितान उगना खुलासा उन्वान बसरी स्वीन मिन जू ज़रबाना कसल मोलिंदुक 94 साल पर एक शख्स चिक लो रुगुबचू नजबी यानी रगा से बुढ़ापे इन मोदी शख्शीन मिन सुजुआ
دی حدیث شریف پیانو مولای فیقپز اصول که تو غتا بیان بسیتن اصل ده مطالب کنی که تون ما بسن دون لواقعا انسان اس غور بدن که تو مقدمات کن کھریانو چھسائن میت پی تذکرات که تو غتا تون مشاچد دینا اکھران غتا شانسکول انده توجہ ان کی 94 سال پر شخص شگیس چی بس دی حدیث شریف و امام فقہ پہ کنا لغی کھونس و امام شتیا شاگردی بس علم صاحب پانو چی بس زربایت پو دینا حدیث پانو یون سیوت چانا علم چال بایت پانو سن و سال غتا فرق مشار و شاین چوک چاہے چھرمین چنچین معارف دین نا حقائق لن مایت پانو تلاش بار و شاین چوک دینا اخران توجہ ہین چنانچہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس غتا دے چکسل مولتن ادلب العلم من المہدی الى اللحد کنتز علم صوب کنتی چنبی کنا یعنی فری وقتی کنا تا قبریان چھمن پچھک پا یعنی علم دین صاحب پو گنگمی کا فریضین صحیح ان کی غتا جوان نوجوان دے حالت پو چھرمانے ملوشا لیکن کھنتا دے چکتوانت پہ حساب پو غتا ارگوز پیوت پی اعتقادی مسائل نا احکام نا اخلاق نا دون سابیوت پی تلاش بار وشا ان سوزیا مچانا غچی کے نرگال ان سرمسوں سے ان زر آرام بوک زر میانچا رنگ رسوا وظیفہ ان میوت پی دون سابیوت پی خلاصہ عنوان بصری دو شخص کی حدیث شریف پہ دی ترپے کے کھوت خریف شق الزرد عنوان بصری الزرد كنت اختلف الى مالك ابن انس سنين درين مقدمه غتس صرف اشاره بد کہ نظرنا مالك ابن انس شتیا مالك ابن انس شین من زربنا اهل سنت مذهب و فرقه نے چچک مالکی زرتان دونی پیشوان امام پو مالك ابن انس کھران انچاو شاگردان امام صادق فقہ پیشتان ہیں حضرت فقہ پیشتیا شاگردی با افتخار سے لوگ اچھی خوش شرکت بس کھن خب لیکن برگبنا شاگردی حق پو ادا مبا خورز امام نے مقابل لچین جو زبان مکتب فیض مذہب دون کھری مل سے کیا امام صادق علیہ السلام فقہ پو مدت چک مدینہ نگمت پنچک باہر لیت کھن خوز زرد کنتو اختلفو نا رفت و آمد یود پین نا چھین یونچا رابطے نگ مالک ابن انس نا لوگ چک یعنی کوئی شتیا شاگردی با علم سبا فلما قدم جعفر الصادق المدینہ امام صادق علیہ السلام فقہ پو جب مدینہ سکیوت پنا اختلفت الیہ نسون امام فقہ پیشتیا رفت آمد و علم سبا پیدے نیت پہ کا واحببت ان آخذ عنه كما اخذت عن مالك مالک شیطان لوگ ہچک درس لنز دے سواق سبس دا تر پہ کتاں از مطالب رک امام صادق فقہ پہ کنن لنو خب چھانا امام صادق فقہ پہ شیطیا کھویونس چیمینگ نجو علم سبا دی نیت پہ کا مطالب معارف کن لنک ضربت پہ نیت پہ کا یوم منا اولی کا فقال لی یومن انی رجل مدلوب مولا امام صادق فقہ کھو اجازه شاگردی متانس کھو یعنی رد بس زوق ستانس وجہ نیس اشارہ باچت امام فقہ چی اجازت میں جو زربانه انی رجل مدلوب نظر نہ ایک شخص شگین مدلوبین میت پہ مدلوب یعنی دینا حکومت جور ندونی تحت نظارت یود کھن دیکھنا اتار طرف مولا امام صادق فقہ دینا حکومت ظلم و جور بنی عباس ندونی شتیان نگ تحت نظر انوگ حضرت فقہ چندان آشکار نگون تعلیم تنگ بیود پی شاگرد پروری باید پی اجازہ پا مدکن یوگ سننگا تحت نظر انوگ یود و نیسری سی وجہ پسنگ ومع ذالک لی اوراد فی کل ساعت من آناء اللیل والنہار تسجدے نیسری سی ngaz kerang rad bet de fariz ki ngazerna gatsan nangimenu korang khas barname gyot timetable chigyot ngari fariz zikr و munajat bayut pe khuda na raz و niyaz bayut pe fala tashghalni an wirdi lashaqazni di barname shitana di timetable puki zikr و munajat ba khuda de fariz yotan de shitana kherez ngachi ghafil macha chuk yani dienuk mane masung خب چھانا غتا دو خرنگ چھو تذکر شگین غتا خاص
टाइम टेबल चिक برنامه خاص دو پر وشاین سو زندگی انو حتی ذکر و مناجات ندونی فرض جده لذا روایت من مانگمه انو گد مؤمنی فرض ٹیمپو پارٹ سومی کے تقسیم یک ساعت چیک برنامه گونچا این خدا نه مناجات باید پی راز و نیاز باید پی ادی برنامه و د ٹیم ٹیبل پو کھری حفاظت چھار وشاین سو مولا امام صادق فقپس که سلمز گوک سننگا تحت نظر انو گد تحت فشار ندونی انو راحت چگمت کی خیران علم سبایت پیدون و اینی سری سکنگی دی عادی ٹیم ٹیبل نده برنامه پو دیشی تیانوک نکرز نا نی فریز رکاوٹ ایجاد مبزره و خذ عن مالک کرز مالک اشتیاسون سے اخذ بس واختلف الیه کما کنت تختلف الیه جس طرح دون لرفت و آمد و تکوی اشتیا چنج کرل ثابت پینا سون دیانا مالک پہ کنی کرز سو دیو نه اینکه مولا امام صادق فقط یک نوع تایید بده یعنی کوئی کشتی نلسا باید پو دیا و صحیح انظر باید پو یک نوع اطار تقفت شد که مولا فقط اظهار نارضایتی بس چه جو زربانه خوز جس طرح مالکی شتیاسون سے سبسان درنگ دوسو دیاری کنه دیا تر پلسا باید پو تقریبا امام صادق نه مالک یک نوع چخسی حساب چن کھونچا نا ادو چخسی زسته اظهار بس بانا امام صادق فقط یک نوع تهدید جسته که شانسون دیانا مالک پہ کنه کرل صبح نتیگاه همیزه باتشون چی نارضایتی بس خلاصه دیا کنه کرس ده چی ثابت پینام خویک شتیانوگ نا سو کرس نی فرز رکاوٹ ایجاد ما بس نا حاضر مد نا ینچا مد خلاصه